انسٹرکشنز تو ڈیفینیٹلی جاری کر دی ہیں گورنمنٹ نے، لیکن وہ جو انسٹرکشنز ہیں ان کو فالو کرنے کے لیے اور اس کے جو بھی معاملات ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے، مثلا بچوں کو ماسک پرووائڈ کرنے ہیں، اس کے لیے کوئی فنڈ نہیں ابھی تک دیا گیا۔ اسٹوڈنٹ اسکول میں انٹر ہوگا تو انٹرنس پہ دو چیزیں انشور کی جائیں گی، ٹیمپریچر ان کا چیک کیا جائے گا، اینڈ سیکنڈ چیز جس کو ہم انشور کریں گے کہ ہر اسٹوڈنٹ نے ماسک پہنا ہو۔ اسی طرح سے ہم نے سینیٹائزر رکھنے ہیں ہر کلاس کے اندر، ہم نے اور جو باقی ہے بچوں کا وہ ٹیمپریچر چیک کرنے کے لیے ٹیمپریچر گنز لینی ہے، تو وہ ہمیں ابھی تک تو یہی کہا جا رہا ہے کہ آپ اسکول کے فنڈ سے لیں، تو اسکول کے فنڈ میں تو اتنے پیسے ہوتے نہیں ہیں۔ اسکول کا فنڈ ابھی پچھلی جو ہماری این ایس بی کی دو قسطیں ہیں پچھلے سال کی، وہ بھی نہیں آئیں، تو ہم تو ان اسکولوں کے بل نہیں دے پا رہے، بجلی کے اور دوسرے بل۔ اینڈ سینیٹائزر اینڈ ڈس انفیکٹڈ اسپرے بھی اویلیبل ہیں تاکہ بچے اپنا ہاتھ سینیٹائز کر سکیں۔ اور دوسرا جو یہاں پر ہم نے انشور کیا ہے، دیٹ از واش بیسن، ڈفرینٹ جگہوں پر واش بیسن انسٹال کیے گئے ہیں۔ سارے چھوٹے شہر ایسے ہیں جہاں پہ باقاعدہ واش رومس کی فیسلٹی نہیں ہے اسکولوں کے اندر، اگر ہے بھی تو وہ لمیٹڈ ہے، اور اسی طرح سے ہاتھ دھونے کی فیسلٹی وہاں نہیں ہے۔ انٹرنس پہ اگر دیکھیں تو یہاں پر بھی ہم نے پریونٹنگ کووڈ اسپریڈ کے نام سے پریکاشنس لگائی ہوئی ہیں کہ کس طرح سے بچوں نے ہینڈ اگین اینڈ اگین واش کرنے ہیں، اور سنیز اور کفنگ کے دوران ہاتھ نہیں رکھنا ہے، دے نیڈ ٹو یوز ٹیشو پیپر اور دیئر ایلبو۔ والدین کے لیے تو نری مصیبت ہے، آدھے بچے آئیں گے آدھے بچے گھر بیٹھ جائیں گے جب سختی کریں گے، ماسک کے بغیر ہم نے بچہ اسکول نہیں داخل ہونے دینا، تو وہ والدین یہاں آپ دیکھیں گے جس دن اسکول کھلیں گے کہ گیٹ پہ لڑائیاں بھی ہوں گی، والدین کہیں گے اس کو کلاس میں بٹھاؤ، ہم کہیں گے نہیں ماسک پہن کے آئے، تو اس طرح کے ایشوز آئیں گے ڈیفینیٹلی۔ سیوں سے اوپر آتے ہوئے بھی اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ بچے آپس میں قریب ہو کے نہ موو کریں، یہاں پر بھی سوشل ڈسٹینس کا خیال رکھا جائے۔ اور کلاسز پہلے ہمارے پاس اسٹرینتھ ہوتی تھی لائک 40 اور 60، لیکن اب ہم نے اس کو منیمائز کرنے کے لیے سیکشنز کو سپلٹ کر دیا۔ نیمز مینشن ہیں ود دا نیم آف ڈے کہ کس ڈے پہ کس بچے نے کس سیٹ پہ بیٹھنا ہے، اور سیٹس کو مینشن کرنے کے لیے ہم نے ٹیپس اور اس پہ نمبر مینشن کر دیے ہیں۔ اسکول کے حوالے سے معاملات ہیں، وہ بینچوں کا فاصلہ کرنا اور بچے 20-20 بلانا، تو اس کے لیے تو ہم تیار ہیں، ہمارا اسٹاف تیار ہے سارا، اور وہ اس کے لیے کام کرنے کو تیار ہے ہر طرح سے، لیکن جو یہ خرچے والے کام ہیں اس کے لیے حکومت کو خود انیشیٹو لینا چاہیے۔ اگر ہمارے پاس کوئی ایسا کیس آتا ہے کسی بچے کو بخار ہو جاتا ہے یا وہ کف کرتا ہے، وی ہیو سک روم اوور دیئر، ہم اس بچے کو یہاں پر شفٹ کر دیں گے تب تک جب تک کہ اس کے پیرنٹس اس کو لینے کے لیے نہیں آ جاتے۔ لوگوں کے معاملات اتنے سیریس ہو گئے تھے، ان کے دو وقت کی روٹی نہیں چل رہی تھی، تو بہت سارے لوگ اسکول چھوڑ کے اپنے والدین کے ساتھ ڈور ٹو ڈور گئے ہیں اور کندھے سے کندھا ملا کے کام کر رہے ہیں۔ ہمیں نہیں امید کہ دوبارہ اسٹرینتھ اتنی دوبارہ بحال ہوگی، لیکن اگر گورنمنٹ نے یہی صورت حال رکھی جس طرح کہ وہ شرطیں لگا رہے ہیں کہ سینیٹائزر بچوں کے پاس، وہ 20 روپے نہیں دے سکتے، بہت سارے بچوں کی فیسیں معاف کی ہوئی ہیں ہم لوگوں نے، اس لیے کی ہیں، اسکول پرووائڈ کرتے ہیں، ان کے یونیفارم پرووائڈ کرتا ہے۔ ہمارے پاس سینٹرل ساؤنڈ سسٹم اویلیبل ہے، ہم جس بھی بچے کو لینے آئیں گے اس کا نام کال کریں گے، نیم کال کرنے سے کلاس سے صرف وہی بچے نکلیں گے ایک وقت میں جن کو لینے کے لیے آئے ہیں۔ اس طرح سے نہ تو اسٹیئرس پہ اور نہ ہی گیٹ پہ رش پیدا نہیں ہوگا، اور کووڈ کے پھیلنے کے چانسز کم ہو سکیں گے۔